बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया इरफान। प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले अपने पैनलिस्ट का तारुफ मैं आपसे करवा देती हूं। मुझे ज्वाइन करें सीनियर साहब रिजवान रजी साहब, इस्लामाबाद स्टूडियो से अनवर रज़ा साहब, निशाद अली साहब और माहिर कानून हाफिज़ एहसान अहमद साहब प्रोग्राम में आपसे कुछ देर में हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। तो जनाब, खबर यह है कि लाहौर, सिंध और बलोचिस्तान जजेस के इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर से अब एक नया तनाज़ा इस मुल्क में खड़ा हो चुका है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट एसोसिएशन ने जजेस की ट्रांसफर को तो मुस्तरद कर दिया है और आज उनकी जानिब से हमने देखा कि हड़ताल भी की गई, जिसके बाद मुतादिद वकला इस्लामाबाद की किसी भी अदालत में पेश नहीं हुए। वकला और पीटीआई हुकूमत पर इल्जाम लगा रहे हैं कि मनपसंद जजेस लाकर कोर्ट पैकिंग की गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस को भी तहफ़्फ़ुज़ात थे। 31 जनवरी को उन्होंने भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान समेत इस्लामाबाद, सिंध और लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को खत लिखा था कि बाहर से जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ना लाए जाएं। जजेस के तबादलों के बाद सीनियरिटी लिस्ट भी तब्दील हो गई है और सरफराज डोगर, जो कि 15वीं नंबर के जज थे लाहौर हाई कोर्ट में, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर प्यूनी जज बन गए हैं। और इम्कान ये है कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक के बाद चीफ जस्टिस भी वही होंगे। उधर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया आफरीदी साहब ने जजेस के तबादले को खुशाइन करार दिया है और कहा है कि जजेस का ट्रांसफर आइन और कानून के मुताबिक है। दूसरी जानिब हुकूमत और पीटीआई में बाज़ाब्ता मुज़ाकरात के खात्मे के बाद तहरीक इंसाफ की क़यादत कन्फ्यूजन का शिकार है कि मफाहमत करनी है या फिर मज़ाहमत करनी है, क्योंकि एक तरफ तहरीक इंसाफ जुनैद अकबर की क़यादत में एक मरतबा फिर एहतजाज की तैयारियां कर रही है, तो दूसरी जानिब चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान का ये कहना है कि तनाज़ात का हल बातचीत से ही निकलेगा, मुज़ाकरात की बहाली की कोशिश होनी चाहिए। और ज़राए भी दावा कर रहे हैं कि हुकूमत और पीटीआई में बैक चैनल खुलने का कभी इम्कान है। दूसरी जानिब शहर इक़्तिदार में तो खतो खिताबत जारी थी, अब रावलपिंडी में भी खत की गूंज सुनाई देने लगी है। क्या है ये मामला, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा फरवरी में IMF के इजाज़ा मिशन ने पाकिस्तान का दौरा करना है। इससे पहले IMF का एक और मुतालबा मंजूर हो चुका है। सिंध असम्बली ने आज ज़र इनकम टैक्स 2025 इत्तफ़ाक़ राय से मंजूर कर लिया है और IMF की $1 अरब की किस्त के लिए कौन कौन से मुतालबात मजीद पूरे करना होंगे, इस पर भी हम प्रोग्राम में आगे चलकर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले शहर इक़्तिदार का हाल अहवाल जानते हैं कि जहां पर आज जो वकला बिरादरी थी वो बड़े अरसे के बाद हमें मुत्तहिद नजर आई। और क्या वाकई ये जो एहतजाज है कोई रंग ला सकता है? अनवर रज़ा साहब इस्लामाबाद में मौजूद हैं, आप मुझे बताइएगा ये जो जजेस का ट्रांसफर हुआ है उसके बाद क्या सिचुएशन आपको नजर आई इस्लामाबाद में? जो हड़ताल रही, वकला बिरादरी के तासुरात और मीनवाइल जज की तैनाती, क्योंकि ये तो आइन में लिखा था और जजेस को मालूम भी था कि ट्रांसफर किसी भी वक्त हो सकती है। ज़रिया, बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये है कि इस मामले पर भी वकला तकसीम है और बहुत सारी तंजीमों ने इसको आइनी करार दिया है और इस फैसले को बड़ा मुकद्दम भी जाना है और बहुत सारे लोगों ने इस पर तनकीद की है। देखिए, इससे पहले 2008 में जस्टिस सरदार असलम साहब, 2009 में जस्टिस M बिलाल और 18वीं तरमीम के बाद जस्टिस इकबाल हमीद भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दूसरे सूबों से आए थे। ये तो मिसाल मौजूद है और ये आइनी और कानूनी तरीके से किया जा रहा है। अब समझने की बात ये है, आपको याद होगा कि सुप्रीम कोर्ट में जिस तरह 2 सीनियर जज आपको पता उनको मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर, हाँ जी, मुनीब अख्तर साहब भी थे। तो फिर आप देखें जस्टिस याहिया आफरीदी साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने। इसी तरह अब जब ये आए हैं सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर साहब, तो सीनियरिटी तब्दील हो गई है। अब वो पहले नंबर पर आ गया, दूसरे पर मोहसिन अख्तर कैनी साहब और तीसरे पर जो है मियाँ गुल औरंगजेब साहब हैं, गुल हसन औरंगजेब साहब है। आप देखिए कि इससे हो क्या रहा है। ठीक है, आइनी तौर पर करें, लेकिन हुकूमत तमाम तर जो हालात वाक़यात है उनको आइनी तरीके से ही कर रही है, लेकिन इसके मकासद क्या है, क्या पॉलिटिकली किसको फायदा और किसको नुकसान पहुंच रहा है, ये देखने वाली जरूरत है। आप देखिए कि अब जो आज ऑल पाकिस्तान लॉयर काउंसिल कन्वेंशन हुआ है, उन्होंने कहा है कि आप 10 फरवरी को जो जुडिशल कमीशन का इजलास होने जा रहा है वो ना हो, क्योंकि 12 को फिर आपको पता है आइनी बेंच भी बनेगा। और जब आइनी बेंच बनेगा तो उसमें फिर हुकूमत के हमायत याफ्ता कह लीजिए या हुकूमत जिस तरह चाहती थी मर्जी के मुताबिक वो वहां पर अपना बेंच बना देगी। इस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी जब इस वक्त के जो चीफ जस्टिस है आमिर फारूक साहब, जब वो एलिवेट होकर सुप्रीम कोर्ट में आएंगे तो फिर आपको पता है सीनियरिटी में जो पहले नंबर पर वो होंगे वो चीफ जस्टिस बन जाएंगे और ये तरीकाकार है। और जो इसके बाद होंगे वो आइनी बेंच अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी बनता है जो कि बनेगा, तो उसमें आप जानती हैं जिस तरह जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर उन आइनी बेंच और चीफ जस्टिस के ओहदे में नहीं फाल कर रहे थे, तो मुमकिन है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी यकीनन ऐसा हो। तो इस मौके पर आप देखिए कि ये फायदा किसको पहुंच रहा है। हुकूमत जिस तरह चाहती है, रहनुमाई मेरे और मेरे नाज़रीन के लिए कीजिएगा कि जस्टिस सरफराज महमूद डोगर साहब जो कि अब सीनियर प्यूनी जज होंगे और गालिबन कहा जा रहा है कि वो इस्लामाबाद के जो हैं वो नए जज भी देखे जाएंगे,
तो उस हिसाब से कौन कौन से ऐसे केसेस लगे पड़े बैठे हैं इस्लामाबाद की हाई कोर्ट्स में कि जहां पर हम ये कहें कि हुकूमत अपने फायदे के लिए इस किस्म की अहम तयनातियां करने जा रही है? देखिए ज़रियाब, जो आप सीनियरिटी लिस्ट है अब वो तब्दील हो चुकी है और जस्टिस जो डोगर साहब हैं वो पहले नंबर पर आ गए हैं और मैंने आपको पहले दूसरे नंबर पर आपको बताया मोहसिन अख्तर साहब पर गुल जी मियां गुल औरंगजेब साहब हैं। अब देखिए जब चीफ जस्टिस जो इस वक्त है आमिर साहब, वो जब एलिवेट होंगे तो डेफिनेटली जो सीनियरिटी पे पहले नंबर होगा वही चीफ जस्टिस होगा। यही प्रैक्टिस हमने सुप्रीम कोर्ट में भी उधर भी देखी है, सीनियरिटी लिस्ट में भी। तो डेफिनेटली जुडिशल कमीशन का इजलास भी इसलिए बुलाया जा रहा है। अब जो मुकदमात हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत इंपॉर्टेंट केसेस हैं जिनको देखा जाएगा। फौजी अदालतों के जो केसेस हैं वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आने हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इस तरह के बहुत सारे जो पॉलिटिकल केसेस हैं वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आएंगे। अगर आईनी बेंच बनता है तो वहां पर देखते हैं कि जुडिशल कमीशन किसको वहां उसका सरबराह बनाता है। इसी तरह इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब आईनी बेंच बनेगा तो उसमें बड़े इंपॉर्टेंट केसेस आएंगे। तो ये जो सारा कुछ किया जा रहा है ये किया तो आईनी और कानूनी तरीके से किया जा रहा है, क्योंकि मैंने माजी की भी मिसालें आपको दी हैं, लेकिन इसका जो पॉलिटिकली फायदा है वो इस वक्त मौजूदा हुकूमत को होगा। ठीक है, क्योंकि देखिए ना जिस तरह ठीक है। अच्छा निवार साहब, की जा रही है, पॉइंट आपका आ गया, क्योंकि कानूनी और आईनी तरीके से चूंकि किया जा रहा है तो हमें न चाहते हुए भी इसे कहना पड़ता है, चूंकि आईन और कानून में लिखा है तो दुरुस्त है। और ऐसा भी नहीं है कि माजी में इस किस्म की मिसालें मौजूद ना हो, माजी में भी ये सब कुछ होता रहा है। वो अलग बात है कि अब मौजूदा हालात को देखते हुए हुकूमत ने इसे आईनी लिबादा पहना दिया है। हाफिज साहब, वुकला सोच क्या रहे हैं? एहतजाज आज भी हुआ। वो अलग बात है कि जब भी कोई अहम मामला होता है दो किस्म की राय पाई जाती हैं, लेकिन देखना यह भी होता है कि किस राय की तरफ पलड़ा भारी है या लोग ज्यादा तादाद में मौजूद हैं। यही मामला जब चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब बतौर चीफ जस्टिस मंजर आम पर आए तो कुछ लोगों के लिए एक्सेप्टेबल नहीं था वुकला बिरादरी में, लेकिन उस वक्त इतनी बड़ी रिफ्ट, इतना बड़ा क्योस ऐसा नहीं लग रहा था कि खड़ा होगा। आज जिस तरीके से एहतजाज जारी रहा, वुकला ने अदालतों का बॉयकॉट किया, आपको लगता है कि आने वाले दिनों में मामलात जो हैं अदालती नज़्म ज़ब्त के वो मुतासिर हो सकते हैं और किस हद तक हो सकते हैं? बिस्मिल्लाह, आपका शुक्रिया। दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक इम्पॉर्टेंट ये है कि क्या इस वक्त जो ट्रांसफ़र ऑफ जजेस का प्रोसेस जो है जो अडॉप्ट किया गया वो पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक किया है? बिल्कुल किया है। दूसरा उस चीज़ के अंदर ये है कि क्या उस प्रोसेस के अंदर जो सबसे इम्पॉर्टेंट आदमी है वो है पाकिस्तान का चीफ जस्टिस, और पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने आज एक जगह थे उन्होंने इसको एक्सप्रेस भी कर दिया है कि हमने बेहतरी के लिए ये काम किया। नंबर 3 इस चीज़ के अंदर है कि जो बुनियादी तौर पे इशू उठाया जाता है, सीनियरिटी वाला मामला जो किया जाता है, दुनिया के जितने भी कॉमन लॉ कंट्रीज़ हैं जहाँ पे अंग्रेज़ ने हुकूमत की है और वहाँ पे अपनी ये लेगेसी छोड़ी है, या इवन जो सिविल लॉ कंट्रीज़ हैं वहाँ पे ट्रांसफ़र ऑफ हाई कोर्ट या ट्रांसफ़र ऑफ जजेस का एक कॉन्सेप्ट मौजूद है। हमारे इंडिया के अंदर भी मौजूद है। हमारा आर्टिकल है 200 जिसके अंदर चीफ जस्टिस, वो जज जिसने कॉन्सेंट देनी है वो है, दूसरा चीफ जस्टिस है और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है। इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो आर्टिकल 222 है सिर्फ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, या उसके बाद कंसर्न हाई कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है जहां से आप लेना चाह रहे हैं वो उस चीज के अंदर एक चीज को कॉन्सेंट देते हैं। और अगर कोई जज है तो एक रिप्रेजेंटेशन कर सकता है, उस रिप्रेजेंटेशन के अलावा उसके पास कोई चॉइस नहीं है। और जब वो ट्रांसफर कर दिया जाता है तो दूसरी जो बात की जा रही है कि जी सीनियरिटी एक ही दफ़ा होती है जब आप किसी भी हाई कोर्ट के जज आप मुकर्रर हो जाते हैं, आपको कंफर्म कर दिया जाता है तो आपकी सीनियरिटी जो है वो बन जाती है। अब दूसरा सवाल ये किया जा रहा है दूसरे ओज का, दुनिया के जितने भी ममालिक जहाँ पे ट्रांसफ़र ऑफ जजेस का आज सुपीरियर कोर्ट्स के अंदर है, एक ही हलफ होता है, 2 दफ़ा हलफ नहीं होता। चाहे वो इंडिया है, चाहे वो अमेरिका है, चाहे वो बरतानिया है, चाहे वो पाकिस्तान है, चाहे वो ब्राज़ील है, चाहे वो जर्मनी है। तो लिहाजा इसको अब दूसरे एंगल से हम देख लेते हैं, जिस एंगल की तरफ बार बार इशारा किया जा रहा है। ये वो जज हैं जो जज 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो हैं पाकिस्तान के जुडिशरी के अंदर इंडक्ट नहीं हुए। ये सारे वो जजेस हैं जो जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब की जो मूवमेंट कामयाब हुई थी उसके बाद जजेस आए हैं। अब दूसरा ये है कि जो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी जो जजेस आएंगे वो सारे के सारे इस जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है उससे पहले आएंगे, और उसका प्रोसेस भी पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने जो आपकी 26वीं आईनी तरमीम से पहले कहा था कि 5 जजेस आएंगे उसमें से हम एक चूज़ कर लेंगे। इसी तरह ये है कि जो जज आए हैं वो बाय ट्रांसफर ऑफ वर्च्यू जो वो चीफ जस्टिस नहीं बनेंगे, वो उस प्रोसेस के अंदर आएंगे। अगर पाकिस्तान का जुडिशल सर, लेकिन आप जिस तरीके से बात कर रहे हैं ना कि जो जजेस आएंगे उसके अंदर से देखा जाएगा कौन सा जज जो है वो सीनियरिटी की बिना पर
اس کو اب نیا جج مقرر ہونا چاہیے, مطلب کسی بھی کورٹ کا جس کے بارے میں بھی یہاں پر ذکر ہو رہا ہے, اسپیشلی ہم تو ڈسکس اسلام آباد ہائی کورٹ کو کر رہے ہیں, لیکن سر جب ایک جج کے اوپر ایک اور سینئر جج لا کر بٹھا دیا جائے گا تو وہاں پر تو پھر نو آبجیکشن ہے نا. ایسا تو پاسبل نہیں ہے کہ پھر آپ کسی اور سینئر جج کو چھوڑ کے آپ کہیں کہ نہیں دوسرے جج کو بنا دیا جائے. دیکھیں بات یہ ہے کہ کیا پاکستان کے آئین, جب ہم بات کرتے ہیں آئین اور قانون کی, یہاں تو پھر ہم پالیٹکس کر لیں نا. اگر ہم نے پالیٹکس میں بات کرنی ہے تو بالکل ٹھیک ہے, پالیٹکس ہو رہی ہے, ہمارا تو ہر ادارہ اس وقت سیاسی ہو چکا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس پروسیس کے اندر پاکستان کے 4 چیف جسٹسز انوالو ہیں. پاکستان کا چیف جسٹس انوالو ہے, پاکستان کی لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس انوالو ہے, بلوچستان ہائی کورٹ کا چیف جسٹس انوالو ہے, سندھ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس انوالو ہے. کیا یہ سارے جو ہیں یہ اس پولیٹیکل جو آپ سمجھتے ہیں اس کا حصہ بنے ہوئے ہیں کہ جس کی بنیاد پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ سر جو 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے جس قانون کو آئین کا جو ہے نا وہ لبادہ پہنایا گیا ہے, اس کو سیاسی بنانے والے ہی سیاستدان تھے, تب بھی کہ 26ویں آئینی ترمیم منظور ہوئی نا. نہیں مجھے یہ بتائیں کہ جو باقی 3 چیف جسٹسز ہیں وہ تو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد نہیں بنے نا, وہ تو پہلے بن چکے تھے. ایک ہی چیف جسٹس بنا ہے نا جو آپ کا پاکستان کا چیف جسٹس ہے, اس نے کہا کہ میری ایکسپریس ولنگ موجود ہے. اگر ولنگ موجود ہے تو پولیٹیکل چیزوں کو ذرا تھوڑا سا ہٹ کے دیکھ لیں. کانسٹیٹیوشنلی جو ہے دنیا کے ہر ملک کے اندر جو ہے جہاں پہ کامن لا سسٹم ہے, جنرلی موسٹلی وہاں پہ ججز ٹرانسفر کیے جاتے ہیں, سیکنڈ اوتھ نہیں ہوتا, سینیورٹی ایک ہی ہوتی ہے, اور اس سینیورٹی کی بنیاد کے اوپر کسی بھی چیز کے لیے پوائنٹ آ گیا. مزید کلیئرٹی اور تجزیہ میں رضوان عزیز صاحب سے بھی لے رہا ہوں. رضوان صاحب مجھے یہ بتائیے گا, ججز ٹرانسفر ہو گئے ایز پر لا, ایز پر آئین, ہم کہنے جو امینڈمنٹ کی اس کے مطابق ہو گئے, اور میں نے جیسے کہ پہلے بھی کہا کہ ہوتا یہ پہلی بار ہے, کوئی پہلی بار نہیں ہوا, لیکن چونکہ پہلے وہ کہتے ہیں نا کہ آف دا ریکڈ یا ٹیبل کے نیچے معاملات طے ہوتے تھے, اب چونکہ آپ نے کہہ دی کہ ہم نے تو اس کو قانونی شکل دے دی تو لہٰذا ہم ٹیبل کے اوپر رکھ کر بھی ان معاملات کو ڈسکس کر لیں گے. سر لیکن سوال یہاں پر یہ بھی پیدا ہوتا ہے, جو کیوس آج کریٹ ہوا, جس طریقے سے وکلا نے ہڑتال کی, تاثر آپ کو لگا کہ یہ جو ہڑتال ہے, یہ موومنٹ جو ہے وہ مزید آگے بڑھ سکتی ہے؟ دیکھیے میں تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس سے بھی گزر جاؤں نا تو مجھے نوٹس جاری ہو جاتا ہے, تو اس لیے میں تو اس سے اعتراض ہی کروں گا. میری خوش قسمتی ہے کہ اس وقت حافظ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, میں ان سے رہنمائی لے لیتا ہوں. آپ سب میری رہنمائی کیجئے گا حافظ حسان صاحب, کہ ایک پہلے بھی سٹرائک ہوئی تھی, اس وقت بھی میرا خیال ہے کہ باہر سے کوئی ججز آئے تھے, پھر اس وقت بار ایسوسیشن کے صدر نے ایک جج صاحب کے کمرے کے سامنے بینر لگوایا تھا, اور پھر پتہ نہیں کیا ہوا کہ وہ جو بار ایسوسیشن کے صدر تھے وہ پھر جج بھی بن گئے تھے. تو وہ سر وہ کب کی بات ہے, وہ قوم کی ذرا رہنمائی کریں. میں کہوں گا تو مجھے نوٹس آ جانا ہے سر, مینوں پھر تہانوں وکیل کرنا پینا ہے, تو تسی ڈائریکٹ ہی میری رہنمائی کرو قوم کی کہ یہ کیا یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایسے ہوتا رہا ہے سر. میرا مطلب ہے ماضی کے اندر کہ وہ بار ایسوسیشن کے صدر نے خود ہی سٹرائک کروائی اور پھر خود ہی جج بن گیا. مطلب آپ دامن بچا کے نکلنا چاہ رہے ہیں, آپ میں تو دیکھیں نا کمزور سا آدمی ہوں, پہلے 3 نوٹس بھگت رہے ہیں, تو حافظ صاحب بھگت لیں گے سر. حافظ صاحب قوم کی رہنمائی کیجئے گا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہلے بھی ایسے ہو چکا سر. رضوان صاحب آپ نے ساری بات کہہ دی ہے اور ایکسپلین کر دی ہے. میرا خیال ہے کہ جن کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے یہ ہے کہ آپ کی بات کے اندر سچائی ہے. چلیے میں تھوڑا سا اس پہ عرض کروں. یہ جو ہے نا میرا خیال ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کا اس تقرری یا تبادلے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. وہ پہلے ہی آئین کا حصہ ہے. آئین کا آرٹیکل 200 ہم کہاں لے کے جائیں گے, اس کے اندر واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ اس طرح کی ٹرانسفر ہو سکتی ہے. تو کم از کم اس کو 26ویں آئینی ترمیم کے اندر نہ ڈالا جائے. باقی ٹھیک ہے, مطلب کہ باقی جو بھی اس کے اوپر کرنا ہے. اچھا دیکھیے, جس طرح سپریم کورٹ بار ایسوسیشن, سندھ بار ایسوسیشن اور پنجاب, میرا خیال پنجاب کا نہیں آیا ابھی تک سٹیٹمنٹ, لیکن ان 2 بڑی بار ایسوسیشن اور پاکستان بار کونسل, ان سب نے یونینیمسلی اس ٹرانسفر کو انڈورس کیا ہے. اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی تحریک کی شکل اختیار کر پائے گا. آج بھی پریزیڈنٹ جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن, ان کو خود ذاتی طور پہ بیٹھ کے لوگوں کو روکنا پڑا اور کھڑے ہو کے, اور وہ ریاست علی آزاد صاحب جو ہیں وہ لوگوں کو جانے سے روکتے رہے. اور یہ زیادہ دیر نہیں چلا کرتی اس طرح کی سٹرائک جو ہوتی ہے.
سر لیکن مطلب جو جج آیا ہو، مطلب ایک اخلاقی طور پہ بھی بات کروں، دیکھیں عدلیہ کا بھی تو ایک ڈیکورم ہے نا، ججز کا بھی اور وکلا برادری کا بھی، کہ ایک ججز کی اوٹ ٹیکنگ سیریمنی ہو رہی ہے، وکلا برادری وہاں سے موو کر گئی ہے، موو آؤٹ ہو گئی ہے، تو سر یہ ان کا سٹیپ آؤٹ کرنا بھی تو آپ کو پتہ نہیں یہ بہت بڑا سوالیہ نشان تو ہے، مطلب ان کے جو بھی عدلیہ کا نظام اوور ٹیکنگ سرمنی نہیں ہوئی. حافظ صاحب آپ کی تصحیح کے لیے بنش نہیں زریاب بڑی اچھا بات. زریاب، ہاں سوری چونکہ نظر نہیں آ رہا، تو زریاب اوور ٹیکنگ سرمنی آج نہیں ہوئی، وہ آئے ہیں، ان کا روسٹر ایشو ہے اور اپنی کورٹس میں وہ بیٹھے ہیں اور انہوں نے کام شروع کر دیا. اوتھ ٹیکنگ تو تب ہوتی نا اگر فریش اپوائنٹمنٹ ہوتی. وہ اپنی سینیئرٹی لے کے آئے ہائی کورٹ سے اور سندھ ہائی کورٹ سے اور بلوچستان ہائی کورٹ سے اور لاہور ہائی کورٹ سے اپنی سینیئرٹی ساتھ میں لے کے آئے وہ تینوں ججز، اور کوئی اوتھ ٹیکنگ نہیں ہوئی. کورٹ کنڈکٹ کی ہے، اس کے اندر جو سرکاری وکلا جو ہیں وہ پیش بھی ہوئے ہیں. انہوں نے 3 کیسز کی سماعت بھی کی ہے اور 3 کیسز کی سماعت کر کے انہوں نے کورٹ پروروگ بھی کر دیا، ایڈجرن بھی کر دیا. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ چند دنوں کے اندر وکلا جو ہوتے ہیں، کلائنٹ کا بڑا پریشر ہوتا ہے ان کے اوپر، کلائنٹ نے فیس دی ہوتی ہے، اور وہ اس بنیاد کے اوپر کہ وکلا اپنی بار کی پالیٹکس کے لیے ان کی کاسٹ پہ کریں، اس کی بات کی اجازت نہیں دیتا. حافظ صاحب سے پوچھ لیں، ساڑھے کول ہی بیٹھے ہوئے ہیں وکیل نے، وہ کلائنٹ کے اندر پہن پیسے دیتے نے پیش ہو وہ. تو میرا خیال یہ ہے کہ دیکھیے کتنے دن چلا پاتی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن اس کو، اور میرا خیال ہے یہ میکسیمم اتنے دن تک ہوگی جب تک کہ ڈوگر صاحب چیف نہیں بن جاتے. ٹھیک ہے نشاط صاحب، مجھے یہ بتائیے گا پھر یہ جو الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ اپنی من پسند ججز لائے جا رہے ہیں، ایک تو ظاہر سی بات ہے اس کو بھی ایڈریس کرنا ہے معاملے کو ہم نے، اور دوسرا یہ بھی کہ آپ کی نظر میں مطلب 3 سینیورٹی میں تو نام موجود ہے نا، پیونی جج کا بھی میں نے ذکر کر دیا، تو سر پھر تینوں ججز میں سے آپ کو نیا چیف جسٹس کون نظر آ رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے بات یہ ہے کہ جو تو جج صاحبان ہوں گے، 3 جج صاحبان میں سے جس کو بھی وہ مناسب سمجھیں گے وہ کر دیں گے. ہاں البتہ اتنا ضرور ہے کہ جس کسی کو یہ خیال تھا کہ وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بنے گا، شاید اب وہ نہیں بن پائیں گے. اچھا، یہ اتنا مجھے علم ہے کہ شاید اس طرح کا ہی معاملہ ہوگا، کیونکہ ضرورت یقیناً اسی وجہ سے پیش آئی کہ معاملات جو ہیں وہ چیزوں کو ہینڈل کرنا، اور اس طرح کے جو ہم نے پہلے سپریم کورٹ میں بھی دیکھا اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ہم دیکھ رہے تھے، جو حافظ احسان صاحب نے کہا نا وہ بڑا اہم پہلو ہے کہ جب چیف جسٹس صاحبان جو کنسرنڈ کورٹ ہے، جب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو کوئی پرابلم نہیں ہے، جب چیف جسٹس آف پاکستان کو کوئی پرابلم نہیں ہے، جب چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو کوئی پرابلم نہیں ہے، تو پھر میں نہیں سمجھتا کہ کسی کو کوئی پرابلم ہونی چاہیے. جو ہمارے وکلا بھائی ہیں اس میں سے کچھ لوگ، یہ جو جس کی بات کی جا رہی تھی، یہ جو پالیٹکس ہے، بدقسمتی یہ ہے کہ آپ یہ اندازہ کیجئے کہ ایک جج ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر ہوا، جو ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے، لیکن چونکہ اس وقت سیاسی کوئی کسی کی وہ اس میں کوئی بینیفٹ نہیں ہوگا، اس لیے اس طرح کا ایشو نہیں ہوا. آج جو ہے وہ کسی کا کوئی سیاسی بینیفٹ ہے یا کوئی اس کو سیاست کی نظر سے دیکھ رہا ہے یا اس کو سیاسی بنانا چاہتا ہے، اس کے لیے وہ ہو رہا ہے. جج کے اوپر یہ گفتگو ہونا اور ججز کے معاملات کی یا ٹرانسفر پہ یہ بات ہونے سے پتہ چلتا ہے، آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کی اپنی عدلیہ جو ہے وہ کتنی سیاسی ہو چکی ہوئی ہے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ جو یہ سچویشن ہے، اس سچویشن کے اندر یہ سٹرائک کو زیادہ دیر چلتی ہوئی مجھے نظر بھی نہیں آ رہی، کیونکہ پہلے ہی دن جو ہے نا مجھے اس کے غبارے سے ہوا نکل گئی تھی. کوئی ایسی سٹرائک ہم نے دیکھی نہیں جس طرح کی سٹرائک ہوا کرتی ہے وکلا کی، جب وکلا جو ہے وہ باقاعدہ ہڑتال کرتے ہیں یا سٹرائک کرتے ہیں اور وہ ان میں کنسنسس ہو تو پھر وکلا تحریک بھی جنم لے لیتی ہے اور ہم نے پھر اس کا نتیجہ بھی ہوتے دیکھا. لیکن آج یہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ کے علاوہ کہیں پر بھی آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آ رہی تھی، تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو ہے نا وہ ہڑتال چل سکے گی. دوسری ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے، مجھے اس بات کی سمجھ ہی نہیں آتی کہ دیکھیے آئین اور قانون کے مطابق حکومت اپنا جو نظام ہے وہ چلانا چاہتی ہے. اگر حکومت چلانا چاہتی، چاہے وہ جی من پسند کرے یا وہ کوئی بھی کرے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ مجھے ذرا یہ کوئی بات یہ بندہ سمجھا دے کہ من پسند کیا ہوتا ہے. کہ میں بطور حکومت سر من پسند کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ منصور علی شاہ صاحب بھی موجود تھے، منیب اختر صاحب بھی موجود تھے، لیکن جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کو جج تعینات کر دیا گیا. من پسند یہ بھی ہوتا ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی جو ہیں وہ دوسرے نمبر پہ موجود ہے، لیکن آپ نے جج ٹرانسفر کر کے چونکہ آپ ارادہ رکھ رہے ہیں کہ آپ سرفراز محمود ڈوگر صاحب کو سینئر جج مقرر کر دیں، تو یہ بھی من پسند ہوتا ہے. مثال تو یہ بھی ہے نا، آئین اجازت دے رہا تھا نا اس کام کی، آئین کے مطابق ہوا نا جو تو سر آئین کو بھی تو اپنی مرضی سے مروڑا گیا نا، آئین کو بھی اپنی منشا کے مطابق ڈھالا گیا، تو وہ بھی اس کا بھی آئینی حق جو ہے وہ حکومت کو دیا گیا ہے، وہ وہاں پر آئینی ترمیم کے ذریعے ہوا ہے نا. یہ جو سوال ابھی یہ پیدا ہو رہا تھا کہ الزام عائد ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، تو یہیں پر تو اس کی تشریح ہو گئی کہ کون بینیفیشری ہے پھر اس سسٹم کا.
बात बेनिफिशियरी की नहीं है, हुकूमत बेनिफिशियरी हो भी तो गलत क्या है इसके अंदर? मुझे बात ये समझ में नहीं आ रही, हमने इसको क्यों पॉलिटिसाइज कर दिया है? क्या हुकूमत ने अपना निजाम चलाने के लिए अपनी मर्जी के मुताबिक काम नहीं करना? सर हुकूमत ने वही बात आ गई ना, अपनी मंशा के मुताबिक अपना निजाम चलाने के लिए ना, कि जहां पर वो गलत है वहां पर भी चूंकि उसको सही होने का सर्टिफिकेट या लाइसेंस थमा दिया जाए इस हिसाब से। भाई उन्होंने हुकूमत अपोजिशन की ख्वाहिश पे तो नहीं चलानी, या मेरी और आपकी ख्वाहिश पे सर तो बात यहाँ पर ख्वाहिशात के तो मुताबिक हो ही नहीं रही है ना, बात तो यहाँ पर यही हो रही है कि आप अपनी मर्जी के मुताबिक जहां चाहेंगे तब्दीली लाएंगे, रद्दो बदल करेंगे, फिर आप उसको ये नाम दे देंगे कि हुकूमत अगर बेनिफिशियरी बन रही है तो कोई बात नहीं। अपनी मर्जी से क्यों ना करे? मुझे बताएं वो कौन सी दुनिया की हुकूमत है जो अपनी मर्जी से काम नहीं करती? हुकूमत अपनी मर्जी ही से काम करती है, हुकूमत अपोजिशन की मर्जी से काम या निजाम हुकूमत नहीं चलाती दुनिया में कहीं। आपने देखा ट्रंप साहब आए हैं, ट्रंप साहब ने आते साथ कितने लोगों को जो है वो घर भेज दिया। क्यों भेज दिया? क्यों? इसलिए भेज दिया कि वहां जब सदर आता है वो अपनी इंतजामिया खुद चुनता है, चाहे इवन के जो सुप्रीम कोर्ट है यूएस की, अगर उनके साथ चीफ जस्टिस के साथ अगर वो चले इस चीज को मैं इस हिसाब से टैकल कर देती हूँ, और मुझे क्योंकि कंक्लूड की तरफ करने का कहा जा रहा है, नेक्स्ट सेगमेंट्स में प्रोग्राम में शामिल करने हैं कि हुकूमत जहां जहां चाहेगी अपने रास्ते से अपने रास्ते का कांटा चुनती जाएगी, फिर चाहे वो कोई जज हो, चाहे वो कोई सहाफी हो, या फिर चाहे वो कोई ब्यूरोक्रेट ही क्यों ना। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर से ज्वाइन करते हैं। स्टे ट्यून्ड, पब्लिक ओपिनियन। वेलकम बैक वंस अगेन। नाज़रीन, बाखबर हल्के इस खबर को रिपोर्ट कर रहे हैं कि हुकूमत पीटीआई मुज़ाकरात जो हैं वो दोबारा जो है वो शुरू होने का इम्कान हो सकता है उस सूरत में कि अगर स्टैब्लिशमेंट के साथ पीटीआई के मामला तय पा जाते हैं, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि स्टैब्लिशमेंट के बाद पीटीआई का हुकूमत के साथ एक जो है ना वो बैकडोर चैनल कहीं ना कहीं अभी भी ऑन है, कहीं ना कहीं खुल रहा है। लेकिन दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि 8 तारीख पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो है वो दे दी गई है कि वो लोग यौम स्याह मनाएंगे, और हमने देखा कि केपीके में भी कुछ अहम तब्दीलियां जो हुई हैं पिछले हफ्ते में। उसके बाद वहाँ पर भी अब अली अमीन गंडापुर साहब तो पीछे हैं, जुनैद अकबर साहब आगे हैं। सो लेट्स सी कि मामला कहाँ बढ़ते हैं आगे। लेकिन जहाँ एक तरफ एक बार फिर से सड़कों का रास्ता नापने की कोशिश की जा रही है, वहीं पर हम ये देख रहे हैं कि जो चेयरमैन पीटीआई हैं बैरिस्टर गौहर साहब, वो अभी भी मुज़ाकरात या अफ़हाम तफ़हीम और बेहतर तरीके से बातचीत के हल होने के हवाले से गुफ्तगू फरमाते हुए नजर आ रहे हैं। आज उन्होंने क्या बात की, जरा सुनिए आप। साहब ने जो लेटर लिखा है कह रहे हैं कि मैं साबिक वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस वक्त मुल्क की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है उसके नाते मैं कोई चीज़ें फौज के सालार के सामने में याद दहानी कराना चाहता हूँ। इस्टेब्लिशमेंट और अवाम के दरमियान खलीज बढ़ रहा है, ये किसी सूरत नहीं। जी तो आज बानी पीटीआई ने एक ख़त लिखा आर्मी चीफ साहब को, और उसमें कुछ अहम मामलात का उन्होंने जिक्र किया कि ये एक अहम मामलात हैं कि मुल्क की जो पॉलिसियां हैं वो तब्दील होनी चाहिए, वही मुल्क के लिए भी बेहतर होगा और हमारे हक में भी बेहतर होगा। रिजवान रज़ी साहब, अब मुझे ये बताइएगा कि बाज़ाब्ता जो मुज़ाकरात हुकूमत के साथ हो रहे थे वो तो ख़त्म हो गए। अब सवाल ये पैदा होता है कि पीटीआई के पास ऑप्शंस क्या क्या हैं। सड़कों का रास्ता तो ये ऑप्शन तो उनके पास हमेशा खुली रहती है, जो कि अभी भी कहा जा रहा है कि 8 तारीख को लेट्स सी एक जलसा तो उन्होंने करना है, लेकिन उसके बाद करना क्या है अभी उस चीज़ का भी उन्होंने कोई हतमी फैसला नहीं किया है। लेकिन जो बानी पीटीआई ने आज ख़त लिखा है आर्मी चीफ साहब को, आपको लगता है कि जो ख़त ख़ताबत का सिलसिला यहाँ से शुरू हो गया है? पहले अदलिया में तो हम सुनते थे, सर यहाँ पे कुछ गुंजाइश निकलेगी? देखिए, इस खत के कंटेंट का हमें नहीं पता, ना सरकारी तौर पे बताया गया है, उतना ही जानते हैं जो फैसल चौधरी साहब ना उसकी कोई कॉपी किसी को दस्तयाब है। फैसल चौधरी साहब ने कोई 2-4 हिंट किए हैं, मतलब कि मैं भी कर सकता हूँ उस तरह के हिंट के डब्बे में डब्बा, डब्बे में केक, मेरा हाफिज लाखों में एक, कोई इस तरह का शेर लिखा गया होगा उस खत में। हाफिज आसान ना समझ लेना, मैं और किसी हाफिज की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अच्छा देखिए, उस खत के जरिए बुनियादी तौर पे जो इस वक्त मैं ये समझता हूँ पीटीआई का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि वो ये डिसेप्शन क्रिएट कर सके कि ये जो हुकूमत है ना फार्म 47 वाली, इसकी तो कोई औकात ही कोई नहीं। अच्छा। यानी पीटीआई के जितने भी अबलागकार जो है, मैं लफ्ज़ अबलागकार इस्तेमाल कर रहा हूँ, उसके अंदर एंकर भी आ जाते हैं, मीडिया पर्सन भी, तबसरा निगार भी, और उनकी क़यादत भी सारे आ जाते हैं। उनका 1 पॉइंट एजेंडा होता है, वो ये साबित करने में लगे होते हैं कि हुकूमत की तो कोई औकात ही नहीं है, हुकूमत से तो मुज़ाकरात हो ही नहीं सकते। लेकिन 24 नवंबर वाले दिन हुकूमत अगर किसी
फोर्स के साथ राब्ते में होती है तो वो मौजूदा हुकूमत होती है। 27 नवंबर वाले दिन हुकूमत जिनकी कंसेंट और मर्जी से, हुकूमत कह रहा हूं, अपोजिशन और पीटीआई, वो डी चौक से भागती है और जो उनको सिक्योरिटी में बकायदा मार्गला क्रॉस करवा के आते हैं वो मौजूदा हुकूमत ही होती है। पिछले दिनों लाहौर में चीफ जो प्राइम मिनिस्टर हैं हमारे, वो स्पीकर साहब के घर गए, वहाँ पे पीपल्स पार्टी के कुछ लोग आए हुए थे और वहाँ पे कुछ गपशप हुई। वो गपशप की कुछ हमने भी सुनगन ली है। उस गपशप के अंदर इस अमर के घर, जी अयाज सादिक साहब के घर, अयाज सादिक साहब वो पीपल्स पार्टी के कुछ क़यादत के बच्चों की शादी वादी का कोई लाहौर में सिलसिला था। लाहौर में मेरा मतलब है कि वो आए हुए थे तो अयाज सादिक साहब के घर ठहरे हुए थे। तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब को भी कहा कि ना मेहमान आए हुए हैं तो आप आ जाइए, तो वो चले गए। तो वहाँ पे कोई गपशप हुई है। उसके अंदर भी इस बात को दोबारा पॉइंट आउट किया गया कि ना हुकूमत ने अपनी जो मुज़ाकराती कमेटी है वो उसको डिसॉल्व नहीं किया। और ये जो सड़क पे आने का ऐलान होता है ना, उसमें एक तो आप बराह रास्त हुकूमत के साथ मुज़ाकरात में या हुकूमत के साथ राब्ते में आते हैं क्योंकि आपने मोबिलाइजेशन करनी होती है, मॉब को मोबिलाइज करना होता है, और उसके दौरान लामहला आपको रियासत के या रियासती इदारों के साथ राब्ते में आना होता है फॉर द लॉ सेक ऑफ लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन। हवाला दे रहे हैं उस मुलाकात का, जो जब भी आपको खबर मिली तो उससे आपको ये तासुर मिला कि अभी भी हुकूमत और पीटीआई के दरमियान जो बैक चैनल खुलने का इम्कान है, उसके मतलब कभी इम्कानात, रोशन इम्कानात नहीं? जिस दिन उन्होंने 8 फरवरी के धरने का या एहतजाज का, जब मुजव्वजा एहतजाज का ऐलान किया था, वो राब्ते उस दिन खुल गए थे कि हाँ जी कहाँ से आना है, आपने कहाँ पे बैठना है, किधर तो जाना है, किधरों वापस आना है, राब्ते ये हैं। लेकिन चूंकि पीटीआई की स्ट्रेटजी है कि उसने किसी भी लेवल पे ये तस्लीम नहीं करना कि हमने मौजूदा हुकूमत के साथ कोई बातचीत की है या मौजूदा हुकूमत के साथ हमारा कोई राब्ता हुआ है इस मसले के ऊपर, तो उन्होंने ये तासुर कायम रखना है। मेरा ख्याल है कि ये जो आज डब्बे में केक, मेरा हाफिज लाखों में एक वाला खत गया है, ये भी इसी स्ट्रेटजी का हिस्सा है कि हमारे तो उनके साथ राब्ते हैं, हम इनको कुछ नहीं समझते। नशाद साहब, मुझे ये बताइएगा कि बाज़ाब्ता मुज़ाकरात के खात्मे के बाद अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस क्या क्या, क्योंकि जो बैरिस्टर गौहर जिस ऑप्शन की तरफ इशारा कर रहे हैं वो मुफाहमत की है, मज़ाहमत की नहीं है, लेकिन जुनैद अकबर साहब जिस ऑप्शन की तरफ हैं वो सड़कों की सियासत की है। आप क्या फोर्सी कर रहे हैं? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ना इस वक्त बुरे तरीके से कंफ्यूज है। उसको ये मालूम नहीं है कि उन्होंने करना क्या है, क्योंकि बानी तहरीक इंसाफ जो है वो कमेटी डिसॉल्व कर देते हैं। अब वो जो उनके जो बाहर रहनुमा है वो बेचारे उसकी जो है ना तौजीहात देना शुरू कर देते हैं। वो किसी तरह से उसको कहना शुरू कर देते हैं कि जी बिल्कुल ठीक किया जी, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। असल मामला ये है कि वो रास्ता सिर्फ एक है और वो रास्ता पार्लियामान से होके जाता है, उसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। ये दरवाजा, जिस दरवाजे की बात की जा रही है, उन्होंने बारहा खटखटा कर देख लिया है, अंदर से मुसलसल जो है ना उन्हें जवाब ना में ही मिल रहा है। कोई बैकडोर कहीं पर, किसी जगह पर, किसी सतह पर कोई बैकडोर मुज़ाकरात नहीं हो रहे। मैं आपको दावे से कह रहा हूं कि इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट के साथ किसी किस्म का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई दरवाजा नहीं खुला हुआ। हुकूमत के साथ वो दरवाजा खोलने की जो कोशिश की गई थी उसको भी बंद इसलिए किया गया कि उनकी ये सारी की सारी, ये जो अभी रजी साहब ने कहा ना, ये डिसेप्शन टेक्निक्स हैं, ये बेसिकली ये सारा कुछ इसलिए दिया जाता है। पॉइंट ले लीजिएगा कि अगर तो आप कह रहे हैं कि मुज़ाकरात नहीं है, और मैं यही बात मानकर आगे बढ़ती भी हूं, तो उसका मतलब सीधा सीधा सड़कों की सियासत है। और अगर सड़कों पे एक बार फिर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आती है तो आप ये भी देख लीजिए कि आगे चलकर बड़े इंपॉर्टेंट इवेंट्स पाकिस्तान में होने वाले हैं। यूरोपीय यूनियन जो है उसने GSP प्लस स्टेटस की मॉनिटरिंग के लिए उसके वफ़द ने पाकिस्तान आना है। तैयब उर्दवान साहब, उनका दौरा एक्सपेक्टेड है पाकिस्तान का। IMF के दौरे ने वफ़द ने पाकिस्तान को विजिट करना है। फिर पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी जो हो रही है पाकिस्तान में इस वक्त, वो भी होनी है। तो सर इन सारे मामलात में कैसे पीसफुल रख पाएगी गवर्नमेंट फरवरी को? देखिए, असूली तौर पे तो ये क्वेश्चन होना ही नहीं चाहिए था, लेकिन चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के माजी को सामने रखते हुए हम ये कह सकते हैं कि चूंकि इस तरह के इवेंट पे भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं चूकती, इसलिए आपने ये सवाल कर दिया है। अगरचे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी सफ़ों में मुझे मालूम हो रहा है कुछ ऐसी आवाजें उठ रही हैं कि इस तरह की कोई हरकत जो है वो किसी जगह नहीं होनी चाहिए जिससे पाकिस्तान की बदनामी हो। लेकिन उसके अंदर जो हॉक्स मौजूद हैं, बेसिकली ये जो इन दिनों को चुनने का मकसद एहतजाज के लिए होता ही है। मुज़ाकराती कमेटी तहलील करने का मकसद ही ये था
کہ اگر جو آنے والا یہ فیبرری اور جو یہ اگلا وقت آ رہا ہے اس کے دوران حکومت کو یہ ضرورت ہوگی کہ وہ یہ چاہے گی کہ پاکستان میں پیسفل ماحول ہو، تو اس پریشر کو استعمال کرنے کے لیے وہ کمیٹی تحلیل کی گئی، اور کمیٹی تحلیل کرنے کے بعد اب بھی یہ جو بات کو آپ کو کہیں کہیں تھوڑی تھوڑی ہلکی ہلکی بات مل رہی ہے نا سننے کو کہ جی مذاکرات دوبارہ شروع ہو سکتے ہیں، ہونے چاہیے، ایکچولی وہ کرنا مذاکرات چاہتے ہیں، لیکن پرابلم صرف ایک ہے، پرابلم یہ ہے کہ وہ اپنے کیے کے اوپر نادم نہیں ہونا چاہتے، وہ قوم سے معافی مانگے بغیر آگے بڑھنا چاہتے ہیں، جس کی گنجائش موجود نہیں ہے۔ ٹھیک ہے نشاد صاحب، پوائنٹ آپ کا آگے چلے، انہی مزید پوائنٹس کو لے کے میں انور رضا صاحب کی بھی رائے لے لوں۔ انور رضا صاحب مجھے یہ بتائے گا، ہم لاسٹ ٹائم بھی آپ کو پتا ہے جب پی ٹی آئی نے پروٹیسٹ کیا تھا تو بیلاروس کے صدر پاکستان میں موجود تھے، اور کیا کہتے ہیں پاکستان میں اہم کانفرنس بھی ہو رہی تھی، لیکن پھر کہا گیا، منایا گیا، کچھ بات چیت ہوئی اور انہوں نے اپنا احتجاج جو تھا وہ پوسٹ پون کر دیا، مؤخر کر دیا۔ پھر جس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر وہاں سے تھوڑی پولیٹیکل میچورٹی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے تو پھر ہم لوگ گورنمنٹ کی طرف سے یہ سننا شروع کر دیتے ہیں، یا پھر یوں کہہ لیجیے کچھ لوگ یہ رائے عامہ قائم کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ شاید پی ٹی آئی جو ہے وہ ڈر گئی یا حکومت نے معاملات سنبھال لیے۔ پھر مجھے یہ بتائیے آنکھ مچولی کے کھیل میں، بلی کبوتر کے کھیل میں کون جیتے گا؟ ہم کس کی اس کو سیاست کو کہیں گے کہ ہاں یہ بہتر سیاست کر رہے ہیں یا غلط سیاست کر رہے ہیں؟ دیکھیے ذرا پہلے تو جو لاکھوں میں ایک اور ڈبے کا ذکر کیا، اس سے پتہ نہیں لکھاری کو، خط کے لکھاری کو فائدہ ہو نہ ہو، مجھے لگتا ہے کہ رضی صاحب کو مزید میسیج نہیں آئیں گے، ان کو تو فائدہ ہو جائے گا کم از کم۔ اچھا، اور دوسری بات آپ دیکھیے، یہ بات بالکل درست ہے کہ اگر بیک ڈور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے ہو رہے ہوتے تو خط لکھنے کی بانی پی ٹی آئی کو ضرورت نہ ہوتی۔ اور دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ ایک اہم آفیشل جو ہیں، سینئر آفیشل جو ہیں گورنمنٹ کے، انہوں نے پی ٹی آئی کو یہ باور کروایا کہ اگر آپ نے 8 فروری کو احتجاج کی سیاست، جلاؤ گھراؤ کی سیاست کی تو آپ 26 فروری کو بھول جائیں گے۔ اور دوسری بات دیکھیے، میں آپ کو کہتا تھا ہمیشہ کہ جی 26 نومبر کی، جو 26 نومبر گزر گیا اس کی آپ اس دن کو بھول جائیں گے اگر آپ نے 8 فروری کو کیا۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان تحریک انصاف، میں نے آپ کو کہا کہ جو سیاسی طور پر فائدہ حاصل کرنا چاہتی تھی یا گین کرنا چاہتی تھی، انہوں نے لوز کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اس وقت کمزور سے کمزور تر ہوتی چلی جا رہی ہے، ان کے اندر کے حالات جو ہیں اور ان کی جو طرز سیاست ہے جی پولیٹیکلی کمزور ہوتی چلی جا رہی ہے۔ دیکھنا ان کا جو طرز سیاست ہے نا، ایک طرف وہ اپنے مذاکرات کو ختم کر دیتے ہیں بانی پی ٹی آئی کے کہنے پر، اب پھر اس کا اظہار کرتے ہیں۔ تو پھر انور صاحب یہ جو طرز سیاست ہے، اس کے اندر یہ جو خط کا ایلیمنٹ آیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی سیاست میں، یہ آپ کو کیسا نظر آ رہا ہے؟ یہ تھوڑا اٹریکٹیو ہے مطلب یعنی کہ پولیٹیکل خواہشات کو گین کرنے کے لیے؟ دیکھیے ذریعہ، یہ جو خط لکھا گیا ہے یہ ثابت کرتا ہے، یہ دلیل ہے اس بات کی کہ آپ اپنی کمزوری کو تسلیم کر چکے ہیں، آپ مانتے ہیں کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں۔ اب آپ پہلے دن سے یہ بات کر رہے ہیں کہ ہمارے جو مذاکرات ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہونے چاہیے چونکہ طاقت کا منبع وہ ہیں، لیکن آپ کو پولیٹیکلی فورس کو بھی ہمیشہ انگیج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ دیکھیے پہلے شاید گورنمنٹ کو ضرورت تھی کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو انگیج کرتے، لیکن اب حالات نے ایسا ٹرن لیا ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف یہ چاہتی ہے کہ ان کی فیس سیونگ کے لیے مذاکرات کا سلسلہ دوبارہ سے شروع ہو۔ اور آپ دیکھیے گا کہ 8 فروری کو جو حالات پیدا ہوں گے وہ مجھے لگتا ہے کہ شاید کے پی کے تک محدود رہے، پنجاب میں بھی وہ حالات نہیں نظر آئیں گے اور وفاق کے اندر تو آپ کو بالکل وہ احتجاج نظر نہیں آئے گا۔ چلیں تو 8 فروری کو ہی ہمیں پتہ چلے گا کہ معاملات کس کروٹ بیٹھتے ہیں۔ ایک بریک لینے کا کاج ہے، بریک کے بعد جب آؤں گی تو حافظ صاحب آپ کی رائے ضرور شامل کروں گی اس پروگرام میں۔ ایک بریک لیتے ہیں، اسٹے ٹیون۔ جی ویلکم بیک ونس اگین۔ آج بریک پر جانے سے پہلے بات کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کے حوالے سے اور فیبرری کی پیسفل رہنے کے حوالے سے کہ کتنا پاسبل ہو سکتا ہے گورنمنٹ کے لیے ماحول کو سازگار رکھنا۔ حافظ صاحب، یورپی یونین کے سفیر نے بھی حال ہی میں جب پاکستان کا دورہ کیا تو انہوں نے بتایا کہ آزادی اظہار رائے اور انصاف کی فراہمی، یہ دو ایسے ایک اہم کمپوننٹ ہیں ہمارے جی ایس پی پلس اسٹیٹس کو مینٹین رکھنے کے لیے کہ جس کا پاکستان میں ہونا بہت ضروری ہے۔ لیکن مین وائل ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پیکا ایکٹ بھی ہے اور دوسری طرف یہ کہ جو انصاف کی فراہمی کے تقاضے اس پر آج جو وکلا کمیونٹی کا احتجاج تھا وہ بھی ہم سب کے سامنے ہی ہے۔ تو سر، جی ایس پی پلس اسٹیٹس کو برقرار رکھنے کے لیے جو یہ چیزیں کہا گیا ہے کہ اس کے اوپر ورنہ جو یورپی یونین ہے وہ اپنے معاملات کو یا اپنے معاہدوں کو ریویو بھی کر سکتا ہے، تو سر ایک طرف احتجاج ہو رہا ہوگا، دوسری طرف کہا جا رہا ہے کہ یورپی یونین کا وفد جو ہے اس نے پاکستان کو وزٹ بھی کرنا ہے، کیسے مینج کرے گی گورنمنٹ اس ساری صورتحال کو؟ دیکھیں ذریعہ، بات سیدھی سی ہے کہ پاکستان یا کسی بھی ملک کے جو انٹرنل پولیٹیکل میٹرز ہوتے ہیں انہیں انٹرنلی اگر طے کر لیا جائے تو وہ زیادہ مناسب بات ہے۔
اور اس کے لیے 3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. ایک آپ کی ٹائمنگ بڑا امپورٹنٹ ہوتی ہے, دوسری آپ کی پولیٹیکل کریڈیبلٹی بڑا امپورٹنٹ ہوتی ہے, اور تیسری آپ کی پولیٹیکل انگیجمنٹ اس کے اندر آتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی دیر تک پی ٹی آئی ان 3 چیزوں کو اڈاپٹ نہیں کرے گی اتنی دیر تک چیزیں نہیں جائیں گی. اور یہ نیریٹو بلڈ کر دینا, کبھی ٹرمپ کو کر دینا کہ ٹرمپ آئے گا نکل جائیں گے, کبھی یہ کہنا کہ جی جی ایس پی پلس سے ایک ایشو ہے, یا کبھی یہ کہنا کہ اسٹیبلشمنٹ ہم سیدھی بات کریں گے, یہ ساری کی ساری چیزیں سیکنڈری ہیں. فرسٹ آف آل یہ ہے کہ جتنی دیر سے الیکشن آہستہ آہستہ وہ ڈے گزرتے جا رہے ہیں اتنے زیادہ پی ٹی آئی جو ہے وہ پولیٹیکلی جو ہے اسے ڈس ایڈوانٹیج ہے. اگر یہ ساری چیزیں آپ کی 8 فروری کے بعد فوراً سٹارٹ کر لی جاتی تو شاید ایک پروسیس کچھ اور تھا. وہ ٹائم انہوں نے گین کیا. اور دوسرا یہ ہے کہ جس 8 فروری کے اوپر آپ بات کر رہے ہیں, جو آپ نے ڈیمانڈز دی ہیں گورنمنٹ آف پاکستان کو یا موجودہ گورنمنٹ کو ڈیمانڈ دی ہیں پی ٹی آئی نے ایز اپوزیشن پارٹی کے طور پہ, اس میں تو 8 فروری کا الیکشن ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. اس کے اندر 2 ہی مطالبے ہیں, یا آپ کا 26 نومبر کا مطالبہ ہے, یا اس کے بعد آپ کا 9 مئی کا مطالبہ ہے. تو یہ 8 مئی تو جو ہے وہ پولیٹیکلی ہے ہی نہیں. ہاں ایک چیز اس کے اندر ہے کہ جس طرح مولانا فضل الرحمان نے ان کو 26ویں آئینی ترمیم کے اندر ساتھ لیا اور ان کی ایک پولیٹیکل سٹرنتھ جو تھی اس کو ریفلیکٹ کروایا اور ان کی ساری چیزیں کروائیں, اگر مناسب یہ ہوتا کہ یہ مولانا فضل الرحمان کو اس پروسیس کے اندر انگیج کرتے, ان کی گورنمنٹ کے ساتھ بھی ایک لائزون اس چیز کے اندر ہے, اور اس کے بعد ہوتا یہ کہ آپ ایک فیوچر وے فارورڈ کے اندر جاتے تو شاید یہ چیزیں باعث جاتی تھی. پی ٹی آئی ہر موقع کے اوپر ماضی پہ بات کرتی ہے اور مستقبل پہ بات نہیں کرتی. چلیں ابھی بھی اور ویسے مستقبل اپوزیشن جو ہے آہستہ آہستہ ماضی کی طرف چل رہا ہے. میرے پاس وقت کم ہے. ایک بس چھوٹا سا حافظ صاحب سنیں, آپ کو کوئی خاطیات ملا ہے حافظ صاحب؟ رضی صاحب جی حافظ صاحب آپ کو کوئی خاتم ملا ہے سونا ہے؟ رضی صاحب آپ نے تو ہمیں پہلے ہی مائنس کر دیا ہے کہ حافظ احسان ہے ہی نہیں ہے. آپ کو کوئی خاتم ملا ہے سونا ہے؟ ذریعہ جو زیر لب مسکراہٹ ہے نا رضی صاحب کی, رضی صاحب بہت خوش ہیں کیونکہ حالات ان کے موافق جا رہے ہیں. اچھی چیز ہے, نیگوسیشنز رہنی چاہیے. ٹھیک ہے. چلیں مجھے ذرا پروگرام میں آگے بھی بڑھنا ہے. پتہ نہیں زیر لب کون سی مسکراہٹ ہے, وہ میں رضی صاحب سے بریک پہ جا رہی ہوں جس کا رضی صاحب نے اشارہ دیا ہے. لیکن بہرحال جو آئی ایم ایف نے پاکستان کو پیکج دے رکھا ہے اس کے مطابق ایک اور آئی ایم ایف کی شرط جو ہے پاکستان منظور کر چکے ہیں. سندھ میں بہرحال زرعی ٹیکس جو ہے وہ نافذ ہو چکا ہے, اور سندھ کیبنٹ اس کے حق میں نہیں تھی, لیکن پھر بھی آج ہم نے دیکھا کہ یہ بل سندھ اسمبلی سے منظور ہو چکا ہے. لہٰذا اب جو انکم ٹیکس میں لائف سٹاک ہیں وہ بہرحال شامل نہیں ہے. نشاط صاحب, یہ جو زرعی ٹیکس لگا ہے یہ 3 صوبوں میں تو اب سے نافذ العمل ہوگا, مطلب 2 میں تو ہے ہی پہلے, لیکن صرف بلوچستان اس میں بھی موجود نہیں ہے. سر اس سے عام کسان کس حد تک متاثر ہوگا, کیونکہ ہم نے اب اس کو ایک صنعت سے جوڑ دیا ہے نا, جبکہ انڈسٹریل زون کا جو ریونیو ہے یا جو کلیکشن ہے یا جو بھی جس طریقے سے بھی ان کا اپنا کاروبار ہے وہ مختلف ہے. جبکہ جب ہم یہ ٹیکس زرعی حوالے سے بات کرتے ہیں, زرعی شعبے کے حوالے سے, تو یہاں پر معاملہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. یہاں پر آپ کو پتہ ہے چھوٹے سے چھوٹا کسان بھی موجود ہے. دیکھیے چھوٹے کسان یا بڑے کسان کا معاملہ نہیں ہے, ہر کسان کو اس کی سلیب کے مطابق ٹیکس دینا پڑے گا نا. اگر چھوٹا کسان ہوگا تو اس پہ ایسا کوئی ٹیکس تو نہیں لگایا جائے گا کہ جو انبیئریبل ہو یا نہ دیا جا سکتا ہو. اور سیکنڈلی جب یہ ٹیکسیشن کا نظام وضع کیا جاتا ہے تو دیکھیے ایک شخص ایگریکلچر انکم سے 100 روپے کما رہا اور ایک جو ہے وہ صنعت سے 100 روپے کما رہا, تو دونوں کو ایکولی ٹیکس دینا چاہیے, کیونکہ یہ ایکوالٹی کے اس کے مطابق بھی درست ہے. آپ کسی بھی طرح سے کوئی آمدن آپ کی ہے تو آمدن تو ٹیکسیبل ہے نا, آپ اس کے اگینسٹ ٹیکس دیں گے. جہاں تک بات ہے دیکھیں زراعت کے اندر یہ ضرور کہا جاتا ہے کہ زرعی شعبہ جو ہوتا ہے اس کے اندر جو آپ کے اوپر نیچرل کلائمیٹیز ہیں ان کا بڑا امپیکٹ ہوتا ہے, جس کی وجہ سے وہ تھوڑا اس کی عام صنعتوں کی نسبت وہ ذرا وہاں پہ وہ وولیٹائل ہونے کی وجہ سے اس کو کہا جاتا ہے کہ اس کے اوپر ٹیکس زیادہ نہ عائد کیا جائے. اور دوسری جو اس کی میجر ڈائریکٹ امپلیکیشن ہوتی ہے وہ ایکچولی عام آدمی کو بھگتنا پڑتی ہے. بالکل اسی طرح جس طرح پیٹرول کی قیمت جب اوپر نیچے ہوتی ہے تو وہ چونکہ ایک ان پٹ ہے اس لیے اس کی قیمت اوپر نیچے ہونے کا براہ راست اثر عوام پر آتا ہے. اسی طرح سے جو ایگریکلچر میں جو موسٹلی میجر کراپس اور وہ چیزیں ہیں وہ آپ کے فوڈ سیکیورٹی کی سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں, اس لیے کوشش یہ ہوتی ہے کہ عام آدمی کو وہ چیزیں مہنگی ہو کر نہ ملیں. لیکن جہاں تک انفارمل اور فارمل سیکٹر کی بات ہے دیکھیے ہمیں کہیں نہ کہیں جا کر تو فارمل سیکٹر کا حصہ بننا ہے, اور اب ایسے سٹیپس لیے جا رہے ہیں. دنیا تو ڈیجیٹل معیشتوں کی طرف بڑھ رہی ہے اور پنجاب بھی ڈیجیٹل. چلیں آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ فارمل معیشت کی طرف جانے کے لیے ان سٹیپس میں سے ایک بھی ایک سٹیپ ہے, لیکن سوال میرا یہ بھی ہے انور رضا صاحب
کہ ٹیکس کلیکشن جو پاکستان میں ایف بی آر نے کرنی ہے جنوری میں 956 ارب روپے کا ہدف ہے، ٹارگٹ یہ ہے، لیکن جو ٹیکس کلیکشن ہو سکی ہے اب تک وہ 800 ارب روپے کی ہے۔ اب آئی ایم ایف کا ایک جائزہ وفد جو ہے اس نے فیبروری میں ہی پاکستان کا دورہ بھی کرنا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ آئی ایم ایف ڈو مور کا مطالبہ کر دے گا پاکستان سے اور پھر مزید پاکستانیوں پہ نئے ٹیکسز لگ جائیں گے؟ دیکھیے، ایک تو ایف پی آر اپنے ٹیکس ہدف کو حاصل کر لے گا، اور دوسری آپ نے جو بات کہی، میرا نہیں خیال کہ وہ زیادہ اب ٹیکسز کا مطالبہ کرے گا۔ اور دوسری بات جو ٹیکس کی ہم بات کر رہے ہیں زراعت پر، دیکھیے زرعی شعبے پر ٹیکس عائد کیا جانا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بڑے کاشتکار ہیں یہ انہیں پرابلم ہے، سندھ میں ہو، پنجاب میں ہو، یا پھر آپ دوسرے صوبوں میں دیکھیں تو لہٰذا دیکھیں جب آپ ٹیکس ادا کریں گے تو آپ اس میں ریفارمز کی اصلاحات کی بھی بات کریں گے اور آپ جدید زراعت کی طرف بھی جائیں گے، اور ہم بھی کہہ سکیں گے کہ دیکھیے گورنمنٹ کو اس میں جدت لانی چاہیے اور جو فارمرز ہیں اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے کاشتکار جو ہیں انہیں پرابلم ہے، جس طرح بڑے انڈسٹریلسٹ کو پرابلم ہوتا ہے، لہٰذا چھوٹا جو کاشتکار ہے اسے کوئی نقصان نہیں ہوگا، اسے اس کا فائدہ ہوگا۔ اور یہ اس انڈسٹری میں یہ بات درست ہے کہ اگر کوئی جو انڈسٹریلسٹ پیسے دیتا ہے، ٹیکس ادا کرتا ہے، تو زراعت کے شعبے میں جو پیسے کماتے ہیں انہیں بھی ٹیکس ادا کرنا چاہیے۔ اس سے آپ بہتر زراعت کے شعبے کو مزید بہتر کریں گے اور پاکستان کی اکانومی کو مزید سٹیبلائز کر سکیں گے۔ ٹھیک ہے رضی صاحب، لاسٹلی ایک اسٹیٹ آف دی پاکستان اکانومی کی ایک رپورٹ آئی 2025 کی، جس میں جو معاشی گروتھ ہے اس کی بڑی تعریف کی گئی ہے، اور اس میں جو سٹیٹس لکھے گئے ہیں وہ زرعی شعبے میں 1.15% کی گروتھ ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان سٹیٹس سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو گزشتہ سال کی رپورٹ تھی اس کے مقابلے میں یہ جو گروتھ ریٹ ہے یہ خاصا کم ہے۔ کتنا اس کو ایڈریس کیا جائے گا اور جب دیکھا جائے گا اس رپورٹ کو بھی زرعی شعبے کے حوالے سے، پھر اپنے جو دیکھیے پاکستان کی 80% زراعت جو ہے وہ پنجاب میں ہوتی، اور اس وقت آپ دیکھیے پنجاب کے اندر کسان کے لیے کچھ فیسیلیٹیشن ہمیں نظر آ رہی ہے، ان کے جو ٹیوب ویل ہیں ان کو سولر پہ لے جایا جا رہا ہے، کسان کارڈ دیا گیا ہے جس کے اندر جو ہے فی ایکڑ جو ہے 1.5 لاکھ روپیہ انٹرسٹ فری لون ہے کسان کے لیے، تو یہ جمپ سٹارٹ تو دے گا۔ 46% زیادہ کھاد جو ہے پچھلے سال کے مقابلے میں اگر زیادہ سیل ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کچھ ہے، لیکن 42% ورک فورس انوالو کرتا ہے جی ہمارا ایگریکلچر سیکٹر جو ہے، اور پورے پاکستان کے جتنے بھی کام کرنے والے لوگ ہیں ان میں سے 42% ایگریکلچر سے ایسوسیٹ ہیں۔ ایگریکلچر کے اوپر کوئی بھی تبدیلی آئے گی تو وہ ان 42% لوگوں کی روزمرہ آمدن کے اوپر براہ راست اثر انداز ہوگی۔ ایک تو ہمیں یہ بات نہیں بھولنی چاہیے۔ دوسرا ٹیکس جو ہے وہ غیر حاضر زمیندار کا اور بڑے لینڈ لارڈ کا ایشو ہے۔ 12.5 ایکڑ تک تو پہلے بھی ٹیکس نہیں ہے پاکستان کے اندر، باقی جو 2 صوبوں کے اندر یہ لگا ہوا تھا ٹیکس، 12.5 ایکڑ تک ٹیکس نہیں ہے، 12.5 ایکڑ سے اوپر ٹیکس۔ اور پھر اس کے بعد پھر پروڈکشن یونٹ بھی آ جاتا ہے کہ ایک جو ہے وہ زمین بہت زرخیز ہے اس کا پروڈکشن یونٹ اور کاؤنٹ ہوگا، ایک زمین جو ہے وہ بارانی ہے اس کا پروڈکشن یونٹ اور کاسٹ ہوگا۔ لیکن کیا ہمارا کسان پہلے ٹیکس نہیں دے رہا؟ مالیانہ آبیانہ کی شکل کے اندر صدیوں سے وہ ٹیکس دے رہا۔ ختم ہو چکے ہیں۔ آپ کے تجزیے کا بہت شکریہ، آپ سبھی مہمانوں کا بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔